رحمان الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں۔ تو آج ہم پہلے بات کریں گے کہ ہم اپنی لرننگ کو کیسے بڑھا سکتے ہیں، انہانس لرننگ۔ جو کچھ آپ سیکھتے ہیں وہ زیادہ عرصے کے لیے یاد کیسے رکھا جا سکتا ہے؟ ایک تو سب سے پہلے آپ ایک نظر اپنی بک پہ دوڑائیں جو کہ آپ سبق پڑھنے لگے ہیں۔ پھر اس کے بعد اپنے آپ سے کوشچن پوچھیں کہ آپ پڑھنے کیا جا رہے ہیں، آپ کیا سیکھنا چاہتے ہیں۔ پھر جو مین پوائنٹس ہیں ان کو لکھیں، ان کو کی ورڈز کہتے ہیں، ساری چیزیں نہیں لکھنی۔ پھر اس کے بعد آپ 24 گھنٹے کے اندر وہ جو مین پوائنٹس لکھیں ان کی دہرائی کریں، ریویژن کریں۔ اس سے آپ کو سبق یاد رہے گا اور 50% ایک سال تک یاد رہے گا۔ تو آج ہم حواس خمسہ میں سے سکن سینس آف ٹچ کے بارے میں بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے ہم پچھلا سبق دہرا لیتے ہیں۔ ایئر از دا آرگن فار ہیئرنگ، کنسسٹ آف 3 پارٹس۔ آؤٹر ایئر کلیکٹ ساؤنڈ ویوز، مڈل ایئر کنسسٹ آف ایئر ڈرم اینڈ 3 بونز۔ انر از دا کوکلیا اینڈ اٹ سینڈ سگنلز تھرو آڈیٹری نرو ٹو دا برین۔ تو آج ہم کریں گے سکن۔ سکن جو ہے اس کو اردو میں جلد بھی کہتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے سورہ فصلات میں کہ قیامت والے دن ہماری جلد جو ہے، ہماری آنکھیں اور کان، وہ ہمارے حق میں یا خلاف گواہی دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کو قوت گویائی عطا کر دیں گے۔ اور لوگ کہیں گے کہ تم کیوں ہمارے خلاف گواہی دیتے ہو؟ تو اللہ وہ کہیں گے کہ اللہ نے تمہیں پہلی بار بھی پیدا کیا اور تم اسی کی طرف پلٹائے جاؤ گے۔ تو پیارے بچوں، یہ ساری باتیں ہمیں قرآن بتاتا ہے۔ دا لارجسٹ سینس آرگن ان آور باڈی از دا اسکن۔ سب سے بڑا جو ہمارا عضو ہے جس میں، وہ جلد ہے ہماری، ٹھیک ہے۔ اسکن از دا آرگن آف ٹچ، ہیٹ اینڈ پین سینسیشن۔ جو ہماری حسیات ہیں، چھونے کی گرمی اور سردی لگتی ہے ہمیں یا ہمیں درد ہوتی ہے، تو یہ سارا کام جو ہے ہماری جلد کرتی ہے۔ اسکن کورز ایوری پارٹ آف آور باڈی۔ اسکن جو ہے وہ ہمارے جسم کے ہر حصے کو ڈھانپ لیتی ہے۔ اٹ پروٹیکٹس انر پارٹس آف آور باڈی۔ ہماری جو جسم ہے اس کے اندرونی حصوں کو کی حفاظت کرتی ہے، جیسے دل، معدہ، پھیپھڑے، جگر اور پٹھے۔ دا اسکن کنٹینز سیورل کائنڈز آف سیل دیٹ ڈیٹیکٹ پین، پریشر، ٹچ، ہیٹ اینڈ کولڈ۔ ہماری جو جلد ہے اس میں بہت طرح طرح کے خلیات ہیں جو کہ پتہ چلاتے ہیں درد کا، دباؤ کا، چھونے کا۔ اور یہ مشکل الفاظ ہیں، ان کا اردو میں ترجمہ دیا ہوا ہے۔ تو اس میں تھرمو ریسیپٹرز ہیں، جو میزنرز کارپسلز ہیں، نوسی سیپٹرز اور پینسیمین کارپسلز ہیں۔ آور اسکن ہیز این آؤٹر لیئر اینڈ این انر لیئر۔ اس کی ایک بیرونی تہ ہے اور ایک اندرونی تہ ہے۔ جو بیرونی تہ ہے اس کو ایپیڈرمس کہتے ہیں اور اندرونی کو ڈرمس کہتے ہیں۔ دا آؤٹر لیئر ہیز کلر پگمنٹ دیٹ پروٹیکٹس فرام ہارمفل ریز آف دا سن۔ سورج کی جو روشنی ہوتی ہے، شعائیں ہوتی ہیں، ان کے برے اثرات سے بچانے میں پگمنٹ جو ہوتا ہے وہ اہم کردار ادا کرتا ہے۔ تو میلانوسائٹس ہوتے ہیں جو میلانین رنگدار مادہ پیدا کرتے ہیں، اور جب سورج کی، اسی وجہ سے ہمارا جو جلد کا رنگ ہے وہ براؤن یا زیادہ گہرے رنگ کا ہوتا ہے میلانین کی وجہ سے۔ دا انر لیئر ہیز بلڈ ویسلز، نروز، سویٹ گلینڈز اینڈ روٹس آف ہیئرز۔ جو ہماری اندرونی تہ ہوتی ہے اس میں شریان خون کی، اعصاب اور پسینے کے غدود اور جو بال ہیں ان کی جڑیں ہوتی ہیں۔ دس لیئر از سینسٹیو پارٹ آف دا اسکن۔ یہ بہت زیادہ حساس حصہ ہے ہماری جلد کا۔ تو یہ جو ہے نا، یہ مشکل الفاظ ہیں، آپ ان کو پڑھ لیں کہ جو کیونکہ یہ جو اعصاب ہیں ان کی وجہ سے ان کی سینسٹیوٹی انکریز ہو جاتی ہے۔ وین یو ٹچ سم تھنگ، سینسٹیو سیلس آف دا اسکن ریسیو میسجز اینڈ سینڈ دیم ٹو دا برین۔ جب ہم کسی چیز کو ٹچ کرتے ہیں اپنے ہاتھ سے، تو اعصاب کے ذریعے یہ چیز ہمارے دماغ میں جاتی ہے، جو دماغ پھر ہمیں بتاتا ہے کہ گرم یا سرد کوئی چیز نے چھوا ہے۔ تو پیارے بچوں، کیا آپ جانتے ہیں کہ جو ہماری جلد ہے اس میں سب سے زیادہ جو ہماری فنگر ٹپس ہیں وہ ہمارے جسم کا موسٹ سینسٹیو پارٹ ہیں،
اور آپ کو پتا ہے کہ ہر بندے کا, جیسے ہم انگوٹھے فنگر پرنٹس ہیں, ہر بندے کے فرق ہیں, کسی کے فنگر پرنٹس کسی سے نہیں ملتے. اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس بات پہ قادر ہے کہ ہماری انگلیوں کے ایک ایک جوڑ اور پوروں تک کو دوبارہ سے بنا دے. اور آپ ایک اس چینل کو سبسکرائب کریں, اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم نیکسٹ سنسارن کے بارے میں بات